मुस्लिम लीग नून के बुरे वक्त का आप अंदाज़ा लगाइए कि मुस्लिम लीग नून इस वक्त अपनी जितनी भी बदनामी है वो मिटाने और ख़त्म करने की कोशिश कर रही है, अपनी नाकामियां छुपाने की कोशिश कर रही है, और उतनी ही बदनामियां उनके गाटे फिट हो रही हैं, उतनी ही नाकामियां उनकी सामने आ रही हैं। अब ये देखेंगे आपकी स्क्रीन के ऊपर इस वक्त इरशाद भट्टी का ट्वीट चल रहा है। इरशाद भट्टी ने लिखा, अगर कोई जमहूरी महज़ब आइन और कानून की बालादस्ती वाला मुल्क होता तो पहले तो किसी गवर्नर बलीगुर रहमान को ये जुर्रत ही ना होती कि वो किसी ओहद चीमा के बच्चों की फीस माफ करता, कॉलेज प्रिंसिपल के फैसले बदलता, और अगर ये हो भी जाता तो अब तक बलीगुर रहमान ओहद चीमा से इस्तीफे लिए जा चुके होते और इस मुल्क का वजीर आजम एचिसन प्रिंसिपल से माफी मांग चुका होता। ये यानी कि अंदाजा लगाइए कि कितनी बड़ी बदनामी इस वक्त इनके गले पड़ी है नून लीग के। और ये इसमें बेचारी ना मरियम नवाज का कोई कसूर निकला, ना नवाज शरीफ, ना शहबाज शरीफ, लेकिन पार्टी बदनाम हो गई, बेचारे बिल्कुल जीरो हो गए। मरियम नवाज शरीफ ने अब देखें वो बड़ा मुश्किल से एक थोड़ा सा सॉफ्ट इमेज बनाया था कि वो जो डोर फिरने से वो बच्चा जिसका इंतकाल हुआ था उसके घर गई, फैमिली से मिली, वो लोग उसको अप्रिशिएट भी करना ही शुरू हुए थे कि ये अंदर से ये आ गई खबर, और वो उनका सारा वो जो काम था वो मिलियन मीट होके रह गया। अच्छा, और फिर ये भी इरशाद भट्टी भाई ने ये भी बड़ी जबरदस्त बात की है कि अगर कोई कॉलेज, अगर कोई ऐसा मुहज़्ज़ब आइन और कानून की बालादस्ती वाला मुल्क होता, कोई जमहूरी मुल्क होता, तो उसमें तो ये उन्होंने कहा है कि गवर्नर बलीगुर रहमान को ये जुर्रत ना होती वो किसी और चीमा के बच्चों की फीस माफ करता। मैं तो कहता हूँ कि अगर कोई जमहूरी आइन, मजहब और कानून की बालादस्ती वाला मुल्क होता तो गवर्नर बलीगुर रहमान ही ना होता, वहां पर तो गवर्नर ही कोई और होता। बहरहाल अब ये जो सिचुएशन है ये इनके लिए और भी अब फिर और भी ऐसी बातें सामने आ रही हैं, ऐसे ट्वीट सामने आ रहे हैं कि जिनको देख के अंदाजा होता है कि जी अब नून लीग के लिए जो हालात हैं, नून लीग के लिए जो परेशानियां हैं, और फिर सिर्फ नून लीग के लिए परेशानियां नहीं है, अब मसला ये है कि नून लीग के हक में जो आता है उसके लिए भी परेशानियां शुरू हो जाती हैं, उसको भी सोशल मीडिया के ट्रोलिंग का सामना करना पड़ जाता है। पूरी पाकिस्तानी कौम उसके आगे खड़ी हो जाती है कि तुम ये क्या कर रहे हो भाई, तुम ये किस तरह से कर रहे हो। और अंदाजा लगाइए कि किस तरह से पाकिस्तान के अंदर, यानी कि आप अंदाजा कोई एक मुझे ट्रेंड बता दीजिए कि जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का चल सका हो, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हवाले से सामने आ चुका हो, या जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है उसको उस ट्रेंड के अंदर कामयाब हुए, कुछ भी नहीं कर सक रहे हैं। क्यों? क्योंकि अब वो इमरान रियाज खान ने भी कहा कि जी बड़े बड़े यहाँ पर जो पाकिस्तान के लोग हैं वो यानी कि वो इमरान खान के लिए सोशल मीडिया के ऊपर काम कर रहे हैं, बड़े वॉलंटियर्स हैं। और फिर अब तो जो बड़ी बड़ी यानी कि समीना पाशा जैसी जो बड़ी एंकर हैं, हबीब अकरम हैं, जुबैर अली खान हैं, बड़ी बड़ी जो अब शख्सियात हैं, ये जफर वड़ाइद साहब, ये अब इन लोगों की बातें भी बड़ी अहम और बड़ी यानी कि ये कह रहे हैं कि ये पाकिस्तान के अंदर क्या चल रहा है। हारून रशीद साहब ने बड़ी ज्यादा तनकीद किया और वो कहते हैं कि पहले तो यानी कि उनका ट्वीट जो है आपकी स्क्रीन पर चल रहा है, जुल्म तो पहले भी होता रहा, जुल्म नहीं अब ये दरिंदगी है। इस या अहद से सलामत गुजरने के लिए अज़म और हिम्मत ही नहीं, गैर मामूली तहम्मुल और तदबीर की भी जरूरत है। यानी कि अंदाजा लगाए कि पाकिस्तान के हालात को वो अपने अल्फाज के अंदर डाल रहे हैं कि यानी कि तदबीर भी दरकार है कि कैसे इन मामलात से हमने निकलना है, कैसे हम पाकिस्तान को कोई तो थोड़ा बेहतर मुल्क बना सके, थोड़ा बेहतर तरीके से आगे इसको ले जा सके। अब कुछ और भी ऐसी एक्टिविटीज, कुछ और भी ऐसी डेवलपमेंट सामने आई हैं जो आज के वीडियो के अंदर हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं, जिससे आपको अंदाजा होगा कि पिछले 24-72 घंटे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, पाकिस्तान की सियासत के लिए, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए, पाकिस्तान की अदलिया के लिए, पाकिस्तान के मीडिया के लिए, पाकिस्तान की सहाफत के लिए और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के लिए कैसे गुजरे हैं। मगर उससे पहले हमेशा की तरफ से ये रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारी ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज बगा फैक्ट्स के ऊपर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज बगा फैक्ट्स को फॉलो कर लीजिए, हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आप हमारी ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल बगा फैक्ट्स को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे इस वीडियो को लाइक कर लीजिए। याद रखिएगा आप इस मामूली से क्लिक से आपको फर्क नहीं पड़ता, हमें बड़ी सपोर्ट मिलती है, तो ये काम आपने जरूर कर देना है। अब ये कुछ जो और ट्वीट्स मैं आपको दिखाता भी हूँ, फिर उसके ऊपर डिस्कशन भी करते हैं। सबसे पहले तो अब ये देखिए कि आपकी इस वक्त स्क्रीन के ऊपर शहर बानो का ट्वीट चल रहा है। उन्होंने लिखा आज के दिन 25 मार्च के बारे में, उन्होंने लिखा आज के दिन 25 मार्च को इमरान खान की क़यादत में पाकिस्तानी क्रिकेट टीम ने वर्ल्ड कप जीता था। हमें फख्र है हमारे लीडर पर कि उसने हमेशा हमारा सर ऊंचा किया। यानी कि आप अंदाजा लगाइए कि एक जानिब इमरान खान की मेमोरीज सामने आ रही है कि जी उसने आज के दिन में ये किया, उसने आज के दिन में ये किया, और दूसरी जानिब जो नून लीग है उसके हवाले से ये खबर सामने आ रही है कि जी उन्होंने आज के दिन जो है बलीगुर रहमान की जरूरत ही नहीं होती कि वो अपने ओहद चीमा के बच्चों की फीस माफ करवा रहे हैं। एचिसन कॉलेज पाकिस्तान का जो एक बड़ा मायनाज इदारा था उसके अंदर इनकी बदनामी इस तरह सामने है। अच्छा, ये अब आपकी स्क्रीन के ऊपर अली खोसा का ट्वीट चल रहा है। इन्होंने बड़ी जबरदस्त बात की, इन्होंने शायद अफरीदी क्रिकेट की तरह सियासत में भी छक्का मारने की कोशिश करते हुए पिच पर ही कैच आउट हो गया है। इनके साथ तो बड़ा बुरा हुआ है, शायद अफरीदी के साथ बहुत खराब हुआ है। जिस तरह से शायद अफरीदी का यकीन जानिए कि ट्रोलिंग हुई है, तो अब पहले भी ट्रोलिंग होती रहती थी, लेकिन शायद अफरीदी समझता था कि शायद गेम जो है वो आते नहीं जाएगी, मैं हर चीज जो है मुझे सपोर्ट करने वाले बहुत ज्यादा हैं, मेरे साथ खड़े होने वाले बहुत ज्यादा हैं, और इन्हीं चीजों के ऊपर फिर शायद अफरीदी और भी ज्यादा इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इसमें खिलाफ मैदान में आना शुरू हो गए थे। लेकिन फिर अब रिजल्ट क्या निकले थे कि पहले और अब के रिजल्ट के अंदर अब पाकिस्तानी अवाम के अंदर एग्रेशन ज्यादा है, पाकिस्तानी अवाम इलेक्शन देख चुकी है, तो आप इस तरह की जब बातें करेंगे, हरकतें करेंगे, तो उसके बाद रिएक्शन तो फौरी तौर पर आएगा, और वो जबरदस्त तरीके से आया भी था। ये जो अब शाहिद खान अफरीदी ने जिस तरह से इमरान खान को तनकीद का निशाना बनाया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तनकीद का निशाना बनाया था, तो फिर इनको अब ये सुर लग गई होगी, इनको अंदाजा
اندازہ ہو گیا ہوگا کہ پاکستانی عوام نے پھر ان کے ساتھ کیا حشر کیا, پاکستانی قوم نے پھر ان کے ساتھ کیا سلوک کیا. اور آپ یہ دیکھ لیجئے کہ عمران ریاض خان پاکستان کے بڑے مایہ صحافی ہیں, انہوں نے کتنی زیادہ ان کو یعنی کہ ان کی اصلیت دکھائی ہے کہ جو باتیں تم کر رہے ہو کیا ان باتوں پہ قائم رہو گے. یعنی کہ اندازہ لگا لیجئے کہ نہ صرف عمران ریاض بلکہ اور بھی جتنے بڑے صحافی تھے انہوں نے ان کے اوپر تنقید کی, پاکستان کا سوشل میڈیا ان کے اوپر تنقید کرتے ہوئے بھر گیا. اور آپ اندازہ لگا لیجئے کہ ان کے یعنی کہ ان کا جو مائنڈ سیٹ بنانے والے لوگ ہیں وہ کتنے پکے ہیں کہ شاہد افریدی نے ابھی تک اس حوالے سے مزید کسی قسم کی یعنی کہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جی ٹھیک ہے جو آپ کو ورڈنگ اگر اچھی نہیں لگی ہے تو میں اس پہ معذرت خواہوں, کوئی ایسی بات نہیں کی ہے. تو ان چیزوں کو دیکھ کر اب اندازہ ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ اگر آپ سپر ہیرو بھی ہیں اور عمران خان کے خلاف کھڑے ہو رہے ہیں تو آپ سپر زیرو ہو رہے ہیں, پھر آپ کو لوگ پسند نہیں کریں گے, آپ کو لوگ پیار نہیں کریں گے. اور یہ سب کچھ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. اب یہ جو حالات ہیں, یہ جو چیزیں ہیں, ان چیزوں کے اوپر پاکستانی قوم جو بڑی اگریسو ہو گئی. اب آپ کی اسکرین کے اوپر بیرسٹر گوہر علی کا ٹویٹ چل رہا ہے. انہوں نے لکھا عمران خان صاحب نے حماد اظہر کا استعفیٰ منظور نہ کرنے کی ہدایت کی, جس کی روشنی میں ہم نے حماد اظہر کا استعفیٰ منظور نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اب جاوید چودھری جیسے اور بہت سارے ایسے صحافی ہیں کہ جو یہ کہتے پھر رہے ہیں جی پاکستان تحریک انصاف کے اندر بڑی جھوٹ ڈل گئی ہے, ایک دوسرے کے خلاف باتیں کر رہے ہیں. اب وہ اندازہ لگا لیجئے کہ یہ ان کا جو پروپیگنڈا ہے کتنی بری طرح فلاپ ہو رہا ہے, کہ اس طرح کی خبریں سامنے آ رہی ہیں, اس طرح کی باتیں سامنے آ رہی ہیں. ابھی آپ کی اسکرین کے اوپر علی محمد خان صاحب کا ان کی بات چل رہی ہے. انہوں نے لکھا جی جس آزادی کے لیے جناح کھڑا تھا اس آزادی کے لیے آج عمران خان اور ہم کھڑے ہیں. ہزاروں بے گناہ خواتین مرد کو قید کر کے تم کس چیز کی آزادی منا رہے ہو. اچھا اب یہ آپ کی اسکرین کے اوپر چل رہا ہے جی عمران ریاض خان کا ٹویٹ. انہوں نے لکھا رجیم چینج کے بعد عمران خان کی سب سے بڑی طاقت ان کی سوشل میڈیا ٹیم ہے جو ہزاروں والنٹیئرز پر مشتمل ہے. اس نے مین اسٹریم میڈیا کی وقت ختم کر دی. 8 فروری کا مارکا بھی عمران خان کی سوشل میڈیا ٹیم کی زبردست کمپین کی وجہ سے ممکن ہوا. انداز یہی میں نے آپ کو بات پہلے بھی کی تھی کہ یہ یعنی کہ بدنامی ایک جانب سے وہاں بدنامی ہو رہتی ہے, نون لیگ کی دوسری جانب سے عمران خان کی سوشل میڈیا ٹیم ہے وہ اس کی عزت میں اضافہ کر دیتی ہے. ابھی آپ کی اسکرین کے اوپر ظفر بڑائچ کا ٹویٹ چل رہا ہے. انہوں نے لکھا جی کشمیر تو نہیں کشمور ہی فتح کر لو, لوگوں کی ڈاکوں سے ہی جان چھوٹ جائے. اب یہ پاکستان کے اندر حالات تو ایسے ہی ہیں کہ جی یہ کشمور ہی فتح ہو جائے, بہت بڑی بات ہے. اچھا ابھی آپ کی اسکرین کے اوپر نعیم احمد پنجوتا صاحب کا ٹویٹ چل رہا ہے. انہوں نے لکھا ڈونلڈ لو کا دفاع کرنے کے لیے تار پریس کانفرنس کر رہا ہے. قوم ان غداروں کو بڑی اچھی طرح پہچانتی ہے, قوم جان بھی گئی ہے. ابھی آپ کی اسکرین کے اوپر زبیر علی خان کا ٹویٹ چل رہا ہے. انہوں نے لکھا اس سال زکوٰۃ اور فطرانے دیتے وقت ان چھوٹے لوگوں کو بھی یاد رکھیے جن کے بچے ایچسن کالج میں پڑھتے ہیں اور فیس نہیں دے سکتے. یہ وہی یعنی کہ دیکھیں کیسی بدنامی ان کے گلے پڑ گئی ہے. ابھی آپ کی اسکرین کے اوپر حبیب اکرم صاحب کا ٹویٹ چل رہا ہے. انہوں نے لکھا اپریل 2022 میں جو بحران پیدا ہوا تھا وہ ان انتخابات کے نتیجے میں مزید گہرا ہوتا جا رہا ہے. اس بحران سے ہم نکلنا چاہیں تو فوراً نکل سکتے ہیں, لیکن یہ مشکل ہے. مشکل یہ ہے کہ اس کا راستہ اڈیالہ جیل سے ہو کر گزرتا ہے. یہ بات کراچی اورنگی ٹاؤن سے لے کر اسلام آباد بارہ کہو تک سب جانتے ہیں. اچھا اب آپ کی اسکرین کے اوپر سمیرہ پاشا صاحب کا ٹویٹ چل رہا ہے. انہوں نے لکھا رجیم چینج کے سبھی کردار چاہے اندرون ملک ہوں یا بیرون ملک ذلیل و خوار ہو رہے ہیں, جبکہ ظلم کے خلاف بولنے والی آوازوں کو خدا رفتوں سے نواز رہا ہے. واہ واہ. اب آپ کی اسکرین کے اوپر رضوان علی زئی صاحب کا ٹویٹ چل رہا ہے. انہوں نے بڑی زبردست بات کی. انہوں نے کہا اوہچیما کے بچوں کی فیس معافی کی سفارش پر ایچسن کالج کے پرنسپل مستعفی ہو گئے. پاکستان میں ہر غلط کام کے تانے بانے نون لیگ سے ہی کیوں ملتے ہیں. اب آپ کی اسکرین کے اوپر شعیب شاہین صاحب کا ٹویٹ. انہوں نے لکھا جو لوٹا بھرے گا اس کا جینا حرام ہو جائے گا, عوام میں جانے کے قابل نہیں رہیں گے. راجہ ریاض کا حال دیکھ لیں, خود کہتا ہے لوگ سلام کا جواب نہیں دیتے. کیسے یعنی کہ دن آگے ان کے اوپر. اچھا یہ سراج الحق صاحب کا ٹویٹ آپ کی اسکرین کے اوپر چل رہا ہے. انہوں نے لکھا حکمرانوں سے کہتا ہوں رمضان کے مہینے میں توبہ کر لیں. اگر ملک کی بہتری چاہتے ہیں تحریک انصاف کا مینڈیٹ ان کو واپس کرنا ہوگا. ہر مشکل کے باوجود تحریک انصاف نے ثابت کیا وہ ملک کی سب سے بڑی جماعت ہے. اچھا جی اب آپ کی اسکرین کے اوپر مراد سعید صاحب کا ٹویٹ چل رہا ہے. انہوں نے کہا جب آپ کی آنکھوں پر پردہ پڑا ہو اور آپ خود کو خدا سمجھنے لگیں اور زندگی موت کے فیصلے کرنے کے عادی ہو جائیں تو آپ اللہ کی حکمتوں پر بھی بندوں سے الجھنا شروع کر دیتے ہیں. اب سب سے دلچسپ ٹویٹ آپ کی اسکرین کے اوپر اسد طور کا چل رہا ہے. انہوں نے لکھا قاضی فائز عیسیٰ کی ملاقاتوں کا سلسلہ عمر عطا بندیال کے دور میں شروع ہو گیا تھا مگر میں چپ رہا. ایک تو بات یہ ہے کہ حامد میر کی طرح جب مشکل وقت ہوتا ہے اس وقت چپ کر جاتے ہو, اور پھر جب آسان وقت آتا ہے جب ہر چیز یعنی کہ ہاتھ سے نکل چکی ہوتی ہے. حامد میر کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے یہ کیا, جنرل باجوہ نے حکومت ختم کروا رہی تھی اور ہم وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے. وہ کہتا تھا ہمارے ٹینکوں میں ڈیزل نہیں تھا. یہ بات اس نے تب کی جب جنرل باجوہ چلا گیا, جب پاکستان برباد ہو چکا, جب پاکستان کے اندر عمران خان کی حکومت ختم ہو چکی. اب یہی اسد طور صاحب بھی کر رہے ہیں. اینٹی اسٹیبلشمنٹ اس طرح سے بنتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کی ملاقاتوں کا سلسلہ عمر عطا بندیال کے دور میں شروع ہو گیا تھا مگر میں چپ رہا. بھائی کیوں چپ رہے, اب بتانے کا کیا فائدہ. تو یہ ہمارے جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ قسم کے ہمارے صحافی ہوتے ہیں ان کی کل ٹوٹل ملا کے یہ ریالٹی ہے. اچھا ابھی آپ کی اسکرین کے اوپر مزمل اسلم کا ٹویٹ چل رہا ہے. انہوں نے لکھا IMF کے کہنے پر جولائی میں مزید بجلی کے رسک مزید بڑھائے جا رہے ہیں. بجلی کی قیمت میں مزید اضافہ ہوا تو ملک میں کارخانے بند ہو جائیں گے, جبکہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے مفت بجلی دینے کے وعدے کیے تھے. ان کے کیا وعدے اور ان کے کیا دعوے, ان کے دعووں سے خدا کی پناہ ہے. لیکن پاکستان کے جو حالات آپ نے دیکھے ہیں اب ان حالات کے اندر تو ہم رمضان المبارک کے دوران دعا ہی کر سکتے ہیں ہمارے پاک پروردگار ہمارے ملک کے حالات کے اوپر ہیں فرما, ہمارے ملک کے حالات کو بہتر کر اور پاکستان کے اندر کسی ایسے بندے کو حکمران بنا جو پاکستان کی تقدیر بدلے, قسمت بدلے. یہ کم از کم ہمارے پاکستانی مسلمانوں کے لیے, پاکستانی عوام کے لیے وہ روٹی کپڑا گھر تو آسان کر دے. اگر آپ بھی ہم سب کے ساتھ مل کر اس میں شامل ہونا چاہیں تو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھ دیجیے گا.